أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوخ بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. محترم علماء کرام، ذمہ داران جماعت، بزرگوں اور دوستوں، نوجوانوں اور خواتین ملت، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں سب سے پہلے میں اللہ کا شکر بجا لاتا ہوں جس کے فضل و کرم سے ہم آج کے اس پروگرام اصلاح معاشرے میں جمع ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ ہماری نیتوں کو صاف فرمائے اور ہمارے عمل میں اللہ برکت نصیب فرمائے. سب سے پہلے میں اللہ کا شکر بجا لانے کے بعد آپ حضرات کا بھی مشکور و ممنون ہوں کہ وقتاً فوقتاً، خاص کر ذمہ داران جماعت کی طرف سے، دینی پروگرام، اصلاحی پروگرام، ملی مسائل پر، دینی مسائل پر مختلف پروگرام منعقد ہوتے ہیں اور قوم کی خدمت کے لیے مختلف زاویے سے ہمیشہ سوچتے رہتے ہیں، اصلاح امت کے لیے، اصلاح معاشرے کے لیے کوشاں رہتے ہیں. یقیناً یہ قابل رشک عمل ہے. میں جہاں بھی جاتا ہوں، میں وہاں خاص کر چاپلوسی کے بغیر کہتا ہوں، ذکر خیر ضرور کرتا ہوں، خاص کر جماعت اہل حدیث حضور کی طرف سے. اللہ تعالیٰ نظر بد سے ہماری حفاظت فرمائے. برادران اسلام، ابھی میں آپ کے سامنے سورہ حجرات کی ایک آیت تلاوت کیا، ایک صحیح حدیث آپ کے سامنے رکھا. سب سے پہلے میں اللہ کا پیغام اور اس کا جو ترجمہ ہے آپ کے سامنے رکھتا ہوں. اللہ کا ارشاد ہے: اے ایمان والو، کوئی قوم کسی قوم کا مذاق نہ اڑائے، امید ہے کہ وہ لوگ ان سے بہتر ہوں جس کا مذاق اڑایا جا رہا ہے، وہ بہتر ہوں. اور عورتوں کی جماعت کا مذاق نہ اڑائیں جس کا مذاق اڑایا جا رہا ہے، ممکن ہے وہ بہتر ہوں ان لوگوں سے جو ان کا مذاق اڑا رہے ہیں. ولا تلمزوا انفسکم، تم لوگ عیب نہ لگاؤ اور نہ ایک دوسرے کو برے لقب سے یاد کرو. اسلام لانے کے بعد، ایمان کے بعد، فسق و فجور بہت بری چیز ہے، اور جو ان برائیوں سے توبہ نہ کرے، یقین فاولئک هم الظالمون، بس وہی لوگ ظالم ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، فرمایا کہ جو قوم اللہ کے گھروں میں سے کسی گھر میں جمع ہوتے ہیں، درس قرآن میں شریک ہوتے ہیں، قرآن پڑھتے ہیں، پڑھاتے ہیں، قرآن سنتے ہیں، سناتے ہیں، تو ایسی مبارک جماعت پر اللہ کی طرف سے سکون نازل ہوتا ہے، ان پر اللہ کی رحمتیں ان کو ڈھانپ لیتی ہیں، فرشتے ان کو گھیر لیتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کا ذکر خیر فرماتا ہے اپنی خاص مجلس میں، مل اعلیٰ کے پاس. آج اصلاح معاشرے کے عنوان سے جو ہمارا جمع ہونا ایک نیک مقصد ضرور ہے، اسی مناسبت سے میں نے سورہ حجرات کی آیتوں کا انتخاب کیا. خاص کر سورہ حجرات کی خصوصیت یہ ہے، اس سورت کے اندر چند آداب، چند احکام معاشرے سے متعلق بیان کیے گئے. سب سے پہلا ادب یہ سکھایا گیا، اللہ اس کے رسول کے فرمان کے سامنے کسی اور کے فرمان کو مقدم نہ رکھو،
اللہ اس کے رسول کے فرمان کو ہمیشہ بالا دستی ہونا چاہیے، قال اللہ اور قال رسول ہمیشہ مقدم ہوں۔ دوسرا ادب یہ سکھایا گیا کہ خاص کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں اپنی آواز کو پست رکھو، ادب کا لحاظ رکھو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام کا لحاظ رکھتے ہوئے خصوصاً جب آپ کو پکارو تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یا رسول اللہ یا نبی اللہ کے آواز سے کے نام سے پکارو، یا محمد نہ کہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے برگزیدہ رسول ہیں، آپ کی ایک خاص حیثیت ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ بلند آواز سے آپ کو پکاریں، آپ کے ساتھ بے ادبی کا معاملہ کریں اور تمہارا عمل ضائع ہو جائے۔ پھر اور ایک ادب یہ سکھایا جا رہا ہے معاشرے میں، خاص کر اصلاح کے لیے، کوئی بھی آدمی جب خبر دیتا ہے خبر دینے والے کی خبر کی تاکید کر لو، تحقیق کر لو، کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ نادانی میں غلطی پر پڑ جاؤ یا جو غلط خبریں پھیلانے کی نوبت نہ آ جائے۔ خاص کر فاسق اور فاجر لوگ جب بھی خبر پہنچائیں تاکید کر لو، تحقیق کر لو، کوئی بھی خبر تحقیق کے بغیر قبول نہ کرو۔ پھر فرمایا خاص کر کے اللہ کا بڑا احسان مانو، اللہ نے تمہارے دلوں میں ایمان کو عزیز بنا دیا، اللہ تعالیٰ نے ایمان کی محبت تمہارے دلوں میں بٹھا دی، اللہ کا فضل ہے کہ اس نے کفر کو، فسق و فجور کو ناپسند کیا تمہارے لیے، اللہ تعالیٰ نے آپ کو برگزیدہ بندہ بنا لیا ہے۔ اور ایک ادب، ایک خاص بات بتائی گئی معاشرے میں کہ ایک مجتمع کے اندر، ایک سوسائٹی کے اندر آپس میں کبھی لڑائیاں ہو جاتی ہیں، میاں بیوی کے درمیان، بھائی بھائی کے درمیان، جماعت والوں کے درمیان، افراد کے درمیان، یہ چیز ممکن ہے، بشری تقاضے سے ہو جائے غلطیاں، اصلاح کی نوبت ضرور ہونی چاہیے، کچھ ایسے خیرخواہ لوگ ضرور ہوں تو آگے بڑھ کر اصلاح کریں، دونوں کو ملائیں آپس میں، ان دونوں کے درمیان صلح کرائیں، انصاف کے ساتھ معاملہ کریں، کسی کی طرفداری نہ کریں اور عدل و انصاف ہمیشہ قائم رکھیں۔ اور سب سے اہم بات، اہل ایمان سے یہ بات کہی جا رہی سورت کے اندر، انما المؤمنون اخوة، سارے مسلمان آپس میں بھائی بھائی ہیں، ان کے درمیان جو رشتہ ہے ایمان کا سب سے قوی رشتہ ہے، مضبوط رشتہ ہے، دائمی رشتہ ہے، سارے رشتے ٹوٹ جائیں گے لیکن ایمان کا رشتہ کبھی ختم نہیں ہوگا قیامت کے دن بھی، یہاں تک کہ باپ اپنے بیٹے سے، بیٹے اپنے باپ سے، ماں باپ سے، خاندان سے سب بھاگیں گے، لیکن سب سے قائم دائم اور رشتہ جو باقی رہے گا وہ ایمان کا رشتہ باقی رہے گا۔ انما المؤمنون اخوہ فرمایا، جیسا کہ حدیثوں میں بھی آتا ہے، المسلم اخو المسلم، کلمے کی بنیاد پر سب آپس میں بھائی بھائی ہیں۔ جب بھائی بھائی ہیں تو خاص کر معاشرے کے اندر کچھ خامیاں بھی ایسی ہیں، ان خامیوں سے بچنا ضروری ہے، ورنہ ایک صالح معاشرے کا قیام ناممکن ہے۔ اصلاح معاشرے کے لیے بنیادی طور پر یہ بات بتائی جا رہی ہے کہ اصلاح معاشرہ فرد کی اصلاح سے شروع ہوتا ہے، فرد کی اصلاح سے معاشرہ صحیح بنتا ہے۔ جب تک ہم اپنی اصلاح نہیں کریں گے، اپنی خامیوں کو نظر انداز اگر کریں گے تو معاشرہ صحیح قائم نہیں ہوگا۔ ہر فرد اپنی خامی تلاش کرے، اگر کوئی ہماری خامیوں کو بتا بھی رہا ہے تو اسے بخوشی تسلیم کرنا، اپنی اصلاح کی کوشش کرنا اہل ایمان کا سب سے اہم تقاضا ہے۔ اگر ہر آدمی یہ سمجھ لے کہ میں صحیح ہوں سارے لوگ غلط ہیں تو کبھی جو ہے اس معاشرے کے اندر سدھار نہیں آئے گا، نہ نوجوانوں میں، نہ عورتوں میں، نہ بچوں میں۔ ہر آدمی خاص کر اصلاح پسند ہونا چاہیے، اصلاح کا عمل ہر ایک کی ضرورت ہے، جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کل بنی آدم خطاء و خیر الخطائین التوابون، آدم علیہ السلام کے سارے اولاد کے اندر خطا کا پہلو ہے، ہر آدمی خطا کرتا ہے، غلطیاں کرتا ہے، لیکن بہترین خطا کار وہ لوگ ہیں جو توبہ کر لیتے ہیں، غلطی کے بعد شرمندگی کا احساس بھی ہوتا ہے، گناہوں کو چھوڑ بھی دیتے ہیں، گناہوں پر اصرار نہیں کرتے، اللہ والے فوراً جو اپنی اصلاح کر کے اللہ سے معافی مانگ لیتے ہیں۔ تو پھر اسی طرح چھ بیماریاں جو خاص کر معاشرے کو ختم کرتی ہیں، ان کے اتفاق کو، ان کے اتحاد کو، اور امن، پر امن معاشرے کو بگاڑنے والی چیزیں چھ بیماریاں ہیں، اس کی طرف اللہ تعالیٰ نے دو آیتوں میں بیان فرمایا۔ ایک وہ آیت جو میں آپ کے سامنے تلاوت کیا، یا ایھا الذین آمنوا لا یسخر قوم، تین برائیاں اس آیت کے اندر بیان کی گئی کہ ہر فرد اس کے اندر غور و فکر سے کام لے، کسی کا مذاق نہ اڑائے، پہلی بیماری مذاق اڑانا۔ دوسری بیماری جو فرمایا، ولا تلمزوا انفسکم، تانا مت دو کسی کو۔
تیسری چیز لا تنابزو بالالخاب، برے لقبوں سے کسی کو یاد نہ کرو۔ یہ تین خصلتیں ایسی ہیں جو خاص کر ہر انسان کے اندر کسی نہ کسی شکل میں پائی جاتی ہیں۔ مردوں میں بھی یہ بیماری، عورتوں میں بھی یہ بیماری، مذاق اڑانا، کسی کو کمتر سمجھنا۔ حالانکہ حدیث میں آتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ آدمی کے گنہگار ہونے کے لیے اتنا کافی ہے کہ اپنے بھائی کو حقیر سمجھے۔ اپنے بھائی کو حقیر سمجھنا ہمارے گنہگار ہونے کی سب سے بڑی دلیل بن جاتی ہے۔ ہمارے اندر یہ احساس ہمیشہ ہو کہ ہمارے اندر بھی خامیاں ہیں، جس طرح میرے بھائی میں خامیاں ہیں۔ جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اصلاح کا طریقہ یہ ہے، المومن مرآۃ المومن، ایک مسلمان اور ایک مسلمان کے لیے آئینہ ہے۔ آئینہ کا کام کیا ہے؟ اصلاح کرنا۔ اپنے عیب کو، آپ کے عیب کو آپ ہی کو آئینہ بتاتا، کسی اور کو نہیں بتاتا۔ آپ کے عیب کو رازداری کے ساتھ بتاتا ہے، اتنا ہی بتاتا ہے جتنا آپ کے اندر عیب ہے، اس سے بڑھ کر نہیں بتاتا۔ اسی لیے کہا فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم، المومن مرآۃ المومن، مسلمان ایک مومن دوسرے بھائی کے لیے آئینہ بن جائے، عیب کو بڑھا چڑھا کر نہ بیان کرے، دوسروں کے سامنے خامخواہ بیان نہ کرے، بلکہ عیب پر پردہ ڈالے اپنے بھائی کے عیب پر۔ پھر آگے چل کے فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ خصوصاً معاشرے کے اندر یہ بیماریاں، برے لقبوں سے یاد کرنے کی بیماریاں بھی بہت تھیں اس زمانے میں بھی، جب قرآن مجید نازل ہو رہا تھا۔ سبب نزول میں کئی باتیں مفسرین نے بیان فرمائی کہ خاص طور پر حضرت ثابت بن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک جلیل القدر صحابی تھے، ذرا آواز ان کے کان میں جو ہے ذرا کم پڑتی تھی، تو اس لیے وہ مجلس میں سامنے آ کے بیٹھتے تھے۔ ایک مرتبہ تاخیر ہو گئی مجلس میں بیٹھنے کے لیے، نماز میں مضبوط ہو گئے تھے، ایک رکعت ان کی چھوٹ گئی تھی۔ بہرحال اندر داخل ہوئے، توسعوا تفسعوا کہتے ہوئے اندر آ گئے، تو ذرا قریب پہنچنے کے بعد کچھ اور آگے بڑھنا چاہ رہے تھے، تو جو صاحب سامنے بیٹھے ہوئے تھے انہوں نے کہا جگہ تو مل گئی آپ کی، آپ بیٹھ جائیے اپنی جگہ پر۔ تو اس پر جو ہے حضرت ثابت بن قیس کو غصہ آ گیا، انہوں نے جو ہے ان کی والدہ کے نام لے کر کے آر دلایا، تم فلاں کے بیٹے ہو، تم فلاں کے بیٹے ہو۔ زمانے جاہلیت کی کوئی بات تھی، کوئی خصلت تھی، تو یہ چیز اس پر آیت نازل ہوئی، مفسرین بیان کرتے ہیں۔ بلکہ اور ایک روایت یہ بھی آتی ہے کہ اکرمہ ابن ابی جہل، ابو جہل کے بیٹے، مسلمان ہو گئے، لیکن لوگوں نے ان کو اس طرح طعنہ دیا کہ تم جو ہے اس امت کے فرعون کے بیٹے ہو۔ اس پر جو حضرت اکرمہ کو بہت تکلیف پہنچی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے شکایت کی، لوگ مجھے اس طرح کہتے ہیں۔ پھر کبھی ایسا معلوم ہوتا ہے بعض مرتبہ یہ بھی کہ حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں یہ بات ازواج مطہرات میں سے کسی نے کہا کہ وہ پست قد ہیں، کوئی قدم کے حساب سے پست قد ہیں، اس پر بھی طعنے وغیرہ ہوئے، آیتیں نازل ہوئی۔ تو اس طرح کئی اسباب ہیں کہ معاشرے کے اندر اصلاح کے لیے ضروری ہے کہ ہم ایک دوسرے کا احترام کریں، کسی کے عیب کو جو ہے بڑا چڑھا کر بیان نہ کریں، پردہ پوشی سے کام لے۔ فرمایا من ستر مسلم سترہ اللہ، جو آدمی کسی مسلمان کے عیب پر پردہ ڈالے گا اللہ تعالیٰ اس کے عیب پر پردہ ڈال دے گا۔ تو خاص کر فرمایا ولا تنابزوا بالالخاب، ایک آدمی برے، ممکن ہے اسلام لانے سے پہلے کسی بیماری میں یا کسی خاص برائی میں ملوث رہا ہو، اسلام میں آنے کے بعد پھر اسے طعنا دینا، تم فلاں یہ کام کرتے تھے، فلاں یہ کرتے تھے، تمہارے والد ایسے تھے، تمہارا قبیلہ ایسا تھا، تمہارا خاندان ایسا تھا، یہ چیز اسلام نے پسند نہیں کیا۔ بلکہ صاف فرمایا کہ بئس الاسم الفسوق بعد الایمان، ایمان لانے کے بعد فسق و فجور یہ بہت بری چیز ہے، اس کا نام لینا بھی، اس کا تذکرہ بھی صحیح نہیں ہے۔ اسی لیے فرمایا کہ توبہ کرو، خاص کر کے معافی مانگو۔ یہ تین برائیاں، ایک دوسرے کا مذاق اڑانا، چاہے مردوں میں ہو یا عورتوں میں ہو، یہ خصلت بہت بری چیز ہے۔ اور اسی طرح کسی کو آنکھ کے اشارے سے یا سر کے اشارے سے کسی کی توہین کرنا، تحقیر کرنا، تذلیل کرنا، اس سے جو ہے ایک انسان کا دل مجروح ہو جاتا ہے۔ تو معاشرہ ایسا نہیں بنتا، پرامن معاشرہ، صالح معاشرے کے لیے ضروری ہے کہ ہر فرد ایک دوسرے کا احترام کرے۔ جیسے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کل المسلم علی المسلم حرام دمہ و مالہ و عرضہ، سارے مسلمان آپس میں محترم ہیں، ان کا مال محترم، ان کی عزت و آبرو محترم، ان کا خون محترم۔ مسلمان ہیں، ان کی عزت کرنا، ہر مسلمان کی عزت کرنا آپ نے یہ سکھایا۔ بلکہ ایک مسلمان کی عزت اور احترام کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک فرمایا کعبے کی حرمت سے بڑھ کر ایک مسلمان کی عزت، ما اعظم کی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کعبے کو دیکھ کر فرمایا کیا ہی تو عظیم الشان ہے۔
کیا ہی تیری حرمت ہے، لیکن ایک مسلمان کی عزت و آبرو تجھ سے بڑھ کر ہے، اس کا مال، اس کا خون، اس کی عزت و آبرو سب محترم ہے. یہاں تک کہ تہمت اگر لگا دیے تو شریعت میں اسلامی قانون کے مطابق تہمت لگانے والا اگر ثابت نہیں کر سکا تو 80 کوڑے برسانا ہے اس کے لیے، 80 کوڑے برسانا کہ کسی مسلمان کی عزت کے ساتھ کھیل رہا ہے شخص. تو اس سے ایک شخص مجروح ہوتا ہے. جماعت کی عزت جس طرح محترم ہے، اسی طرح ایک فرد کی عزت بھی بہت محترم ہے. اسی لیے یہ تین باتیں بیان کی گئی، نہ کسی کو برے لقب سے یاد کرو. ممکن ہے بعض مرتبے ماں باپ کے اندر کوئی خامی رہی ہو، بچے جو ہیں صالح بن گئے، نیک بن گئے، اسلامی معاشرے کے اندر بڑی اچھی عزت کے ساتھ رہتے ہیں، ان کو طعنہ دینا تمہارے باپ ایک زمانے میں شرابی تھے، یا جو تمہارے باپ فاسق تھے، فلاں تھے، یہ تھے، یہ سب چیز اسلام پسند نہیں کرتا ہے. ولا تنابزوا بالالقاب، کسی کی وہ برے لقب سے یاد مت کرو، کسی برے نام سے یاد مت کرو، کسی کی توہین نہ کرو. معاشرہ صحیح سالم رہنے کے لیے ایک دوسرے کا احترام ضروری ہے. یہ ایک آیت کے اندر تین باتیں بیان کی گئی جو ہمارے اندر خامیاں ہیں، مذاق اڑانا، کسی کو طعنہ دینا برے لقبوں کے ساتھ، پھر اسی طرح برے لقبوں سے یاد کرنا. پھر اس کے بعد کی آیت میں اور تین خامیاں بیان فرمایا. یا ایھا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن، صحیح معاشرے کے لیے، اسلامک سوسائٹی کے صحیح طور پر باعزت رہنے کے لیے اہم نسخہ یہ ہے کہ آپ ہمیشہ سب کے ساتھ اچھا گمان رکھو. اجتنبوا کثیرا من الظن، بدگمانی سے بچو، ہر ایک سے آپ کا گمان اچھا ہونا چاہیے. ظنوا بالمؤمنین خیرا، فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ تم مسلمانوں کے ساتھ، اہل ایمان کے ساتھ اچھا گمان رکھو. بلکہ حدیث قدسی میں یہاں تک آیا، انا عند حسن ظن عبدی بی، میں اللہ تعالیٰ خود فرما رہا ہے حدیث قدسی میں کہ میں میرے بندے کے اچھے گمان کے ساتھ میں رہتا ہوں. کسی کے بارے میں بدگمانی ایک وسوسہ ہوتا ہے. آدمی ہمیشہ کسی کے بارے میں منفی انداز سے سوچتا ہے، کسی کے بارے میں برے تاثرات قائم کر لیتا ہے، حالانکہ کوئی تجربہ بھی نہیں ہوا رہتا، وسوسے کی بنیاد پر یا لوگوں کی کہی ہوئی باتوں کی بنیاد پر. تو یہ چیز بہت بری ہے معاشرے کے اندر، معاشرے کو برباد کرنے والی. اصلاح امت کے لیے خصوصاً سب سے اہم چیز یہ ہے کہ معاشرے میں ہر فرد ایک دوسرے کا احترام جہاں کرنا ضروری ہے، برے گمان سے، بد گمان سے بچنا ہے. خاص مرتبہ، بعض مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ آدمی کسی کے بارے میں بری رائے قائم کر لیتا ہے. اس لیے کہ انسان کے جسم میں جس طرح خون دوڑتا ہے، شیطان انسان کے جسم میں داخل ہو کر برے خیالات، برے وسوسے پیدا کر دیتا ہے. ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی میں تھے، آپ سے ملنے کے لیے ازواج مطہرات میں سے دو ام المومنین آئے تھے، آئے بات کی چلے بھی گئے. اتنے میں دو صحابی دور کھڑے ہوئے تھے، آپ نے ان دونوں کو بلا کر فرمایا، دیکھو بھائی، آئے وہ لوگ، فرمایا الا رسلکما، ذرا ٹھہرو، ذرا ٹھہرو آپ لوگ، یہ میری بیویاں تھیں جو مجھ سے بات کرنے کے لیے آئی تھی. تو صحابہ بولے، یا رسول اللہ، ہم جو ہے کب برا سمجھے اس بارے میں، بولنے کی ضرورت نہیں تھی نا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، ان الشیطان یجری فی الانسان مجرى الدم، شیطان انسان کے جسم میں اسی طرح دوڑتا ہے جس طرح خون دوڑتا ہے، رگوں میں داخل ہو کر وسوسے، برے خیالات، تہمت، اس طرح کی چیزیں پیدا کر دیتا ہے. آدمی ایک دوسرے کو دشمن سمجھ لیتا ہے بیٹھے بیٹھے. اسی لیے قرآن کہتا ہے اجتنبوا کثیرا من الظن، گمان کی بنیاد پر کوئی مسئلہ ثابت نہیں ہوتا، ہمیشہ جو ہے یقین کی بنیاد پر، صحیح خبروں کی بنیاد پر معاملہ صاف ہوتا ہے. اسی لیے فرمایا کہ یہ برائی تمہارے اندر ہے، اس سے بچو، اجتنبوا کثیرا من الظن. پھر دوسری بات فرمایا، ولا تجسسوا، جاسوسی مت کرو، کسی کے عیب کے پیچھے مت پڑو. اللہ نہ کرے اللہ تعالیٰ آپ کو اس عیب کے اندر مبتلا کر دیا تو آپ کا کیا حال ہوگا. ٹوہ میں مت لگو، جاسوس مت بنو. ولا تجسسو، کسی کے برائیوں کے پیچھے مت پڑو، آپ کا کام جاسوسی کرنا نہیں ہے. یہاں تک کہ حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اگر کوئی آدمی آپ کی کھڑکی میں آپ کی اجازت کے بغیر جھانکتا ہے جاسوسی کے لیے، اس کی آنکھ پتھر مار کے پھوڑ دو، فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے. کہ ہر آدمی اگر جاسوس بن گیا تو گھر میں، معاشرے میں سکون کیسے ہوگا؟ آپ کو اگر کسی کے بارے میں رائے قائم کرنا ہے تو صاف صاف معلوم کر لو، اس سے پوچھو، بات کر لو اس سے، بجائے اس کے کہ آپ جاسوس بن کر کے کسی کے خلاف جو جاسوسی کرتے پھرو. فرمایا کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. حدیثوں میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم صاف صاف فرمایا، ولا تجسسوا ولا تحسسوا ولا تحاسدوا کونوا عباد اللہ اخوانا، اے اللہ کے بندو، بھائی بھائی بن کر رہو،
جاسوسی مت کرو، حسد میں مبتلا نہیں ہونا، آپس میں ایک دوسرے کے خلاف جو ہے برے جذبات پیدا مت کرو، حسد بہت بری مصیبت ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ ان الحسد یاکل الحسنات کما تاکل النار الحطب، کہ حسد کی وجہ سے کسی کی خوبیوں کو دیکھ کر جلنا، اس کا نام حسد ہے۔ اللہ نے کسی کو علم سے نوازا، کسی کو دولت سے نوازا، کسی کے اندر حسن پیدا کیا، کسی کے اندر ہنر کے اندر کمال کا درجہ دیا کسی کو، یہ ایک جذبہ پیدا نہیں ہونا کہ وہ نعمت اس سے ختم ہو جائے، زائل ہو جائے۔ فرمایا کہ ان الحسد یاکل الحسنات، اگر حسد کا جذبہ تمہارے اندر پیدا ہوا تو تمہاری نیکیاں برباد ہو جائیں گی۔ فرمایا حسد کے جذبے سے بچو۔ پھر یہاں بات آئی ولا تجسسو، ٹوہ میں مت لگو، جاسوسی مت کرو کسی کے بارے میں، ولا یغتب بعضکم بعضا، اور اس دوسری آیت کے اندر آخری بیماری بیان فرمایا، غیبتوں میں ملوث نہیں ہونا، غیبت نہ کرو۔ غیبت کیا چیز ہے؟ صحابہ پوچھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے، صحابہ اکرام اللہ کے رسول سے ہر معاملے میں سوال کر لیتے تھے۔ سب سے اہم خوبی صحابہ کی یہی تھی، جو چیز نہیں معلوم ہے صاف صاف پوچھ لیتے تھے۔ تو امت کے لیے ضروری ہے کہ اپنے علماء سے اپنا ربط رکھیں، دینی مسائل جاننے کی کوشش کریں، خاص کر کے مشورے کے ساتھ زندگی گزاریں، ہر معاملے میں جو تجربہ کار ہیں ان سے مشورہ لینا، اور جہاں ہمارے لیے خوبیاں ہیں وہ خوبی لینا، جہاں برائیاں ہیں اسے دور ہو جانا، یہ مسلم معاشرے کے لیے بہت ضروری ہے۔ تو صحابہ پوچھے غیبت کسے کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم؟ آپ نے فرمایا کہ ذکر کا خا کبھی ما یکرا، تمہارا اپنے بھائی کے بارے میں اس کے پیٹ کے پیچھے اس انداز سے تذکرہ کرنا جسے وہ ناپسند کرتا ہے، ذکر کا خا کبھی ما یکرا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ پوچھے اگر وہ چیز جو ہم بیان کرتے ہیں ہمارے بھائی میں وہ چیز موجود ہو تو؟ تو فرمایا کہ وہی تو غیبت ہے، اگر نہ ہو تو؟ فرمایا کہ تم تہمت لگا رہے ہو، اگر وہ بیماری اپنے بھائی میں موجود ہے تم اس کے پیٹ کے پیچھے بول رہے ہو، سامنے تو نہیں بول رہے ہو، تو فرمایا کہ یہ چیز بری ہے۔ پھر قرآن نے اس کی شناعت کو اس طرح بیان فرمایا، ایحب احدکم من یاکل لحم اخیہ میتا، غیبت ایسی بلا ہے، کیا تم میں سے کوئی یہ پسند کرے گا کہ بھائی اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھانا؟ کون پسند کرے گا اس چیز کو؟ مردہ ہے، حالانکہ ہمارے پاس اسلام میں میت کا بھی احترام ہمارے پاس ہے، بلکہ جو ہے دفنائے بعد بھی فرمایا گیا اس کی خبر کے اوپر نہیں چلنا، اس کے خبر کے اوپر نہیں بیٹھنا، اس کے حق میں دعا کرنا، احترام میں میت بھی ہمارے پاس ایک اہم حصہ ہے۔ فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر کوئی آدمی مردے کے یعنی کسی کے خبر کے اوپر بیٹھتا ہے تو فرمایا کہ بہتر ہے کہ وہ آگ کے شعلے پر بیٹھ جائے، آگ کے شعلے پر بیٹھ جائے بہتر ہے اس کے لیے کہ کسی خبر کے اوپر بیٹھے، یہاں تک کہ غسل دلاتے ہوئے بھی ہڈی وغیرہ کا معاملہ ہے، کہیں زور کے ساتھ دبا کر کے ہڈی وغیرہ توڑنے سے منع فرمایا کہ عزم کسر المیت کا کسر ہی حین، کسر و عزم المیت کا کسر ہی حین، فرمایا کسی مردے کے ہڈی کو توڑنا اسی طرح جس طرح ایک زندہ انسان کے ہڈیوں کو توڑنا ہے، کتنا احترام ہمارے پاس ہے۔ تو یہاں یہ بات بتائی جا رہی ہے، کیا تم یہ پسند کرو گے مردہ بھائی کا گوشت کھانا؟ تو کیوں غیبت کر رہے ہو خامخواہ، کیوں گناہوں میں ملوث ہونے کی کوشش کر رہے ہو؟ خاص کر کے ہمارے معاشرے میں بیماری عام ہے، الا ماشاء اللہ الا ماشاء اللہ، تو یہ غیبت بہت بڑی بری چیز ہے، الا یہ کہ خاص مصلحت اسلامی مصلحت ہو، وقت تو بتا دیجئے کہ کوئی خاص مصلحت ہو، ضرورت ہو، اس کے بغیر کوئی چارہ نہیں ہے، اس کی اجازت استثناء کے ساتھ شریعت نے دی ہے۔ جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک عورت آ کے پوچھتی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے لیے نکاح کا پیغام دو صاحبوں نے پیش کیا ہے، آپ ان کے بارے میں کیا فرماتے ہیں؟ پیٹ کے پیچھے بات چل رہی ہے، دو صاحبوں نے نکاح کا پیغام دیا ہے، ایک صاحب فلاں ہیں ایک صاحب فلاں ہیں۔ اللہ کے رسول نے پوچھا کون کون ہے؟ کہا ایک صاحب جہم بن صفوان ہیں، جہم ہیں، اور ایک ہیں اب معاویہ۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے اما معاویہ تو فسائلو کن لا مال لہ، یہ معاویہ جو ہیں تو ایک غریب آدمی ہیں، معاملہ یہ کہ ان کے کھانے پینے کا خود مسئلہ ہے، وہ جب خود کھانے کے لیے پریشان ہیں تو تم کو کیا کھلائیں گے، یہ غریب آدمی ہیں۔ دوسرا معاملہ فرمایا جہم، یہ صاحب جو ہیں لا یضع عصا عن عاتقہ، ان کے بارے میں فرمایا کہ ہمیشہ لاٹھی جو ہے اپنے کندھے پر رکھ کر گھومتے ہیں، ان سے بھی تم شادی کرو گے تو خوش نہیں رہو گی۔ تو فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے دو معنی محدثین بیان کرتے ہیں، ایک معنی یہ کہ ہمیشہ لاٹھی کندھے پر رکھنے کا مقصد یہ کہ
गुस्सा वाला आदमी है, उठे बैठे मारना शुरू कर देगा। उठे बैठे तुमको मारेंगे, उसके लिए तुम तैयार हो क्या, ज़रा सोच लो। दूसरा माना मुहद्दिसीन ने बयान किया कि जो है हमेशा सफ़र पे रहने वाले, उस ज़माने में सफ़र के लिए एक आदमी एक लाठी उठा लेता था, कपड़े उठा करके साथ में बांध करके निकल जाता था, तो कसीरुल असफार होना एक अलामत थी। इसलिए फरमाया कि दोनों साहब मुनासिब नहीं हैं। इस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिसों में बस ख़ास ख़ास हालात में ख़ास लोगों के बारे में जब मशवरा किया जाता था तो साफ बात मशवरा जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साफ साफ देते थे, फरमाते थे अल मुस्तशार मुतमन, जिससे मशवरा लिया जा रहा है अमानत का तकाज़ा, साफ साफ बोलो आप। शादी ब्याह के मसाइल में लोग आमतौर पर एक दूसरे से मशवरे के दर पूछते हैं, लड़की के बारे में, लड़कों के बारे में। आमतौर पर हमारे माशरे में इल्ला माशाल्लाह सही बात कोई बयान नहीं करता। जब मामला बिगड़ता है तब बाद हर आदमी बोलना शुरू कर देता, हाँ वो लड़का पहले से ऐसे ही था, शादी भी हुई, चंद दिन भी नहीं हुए, महीना भी नहीं हुआ, तलाक़ की नौबत आ गई, खुले की नौबत आ गई। आम तौर पर हमारे माशरे की खामी यह है कि हम जो हक गोई के साथ काम नहीं लेते। हक गोई होना चाहिए, साफ साफ बात होनी चाहिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बग़ैर किसी चापलूसी के साफ बयान फरमाए कि मामला ये है, उनकी ये खूबी है, उनकी ये खामी है, साफ बयान करना। तो ये चीज़ जो है गीबत में शामिल नहीं है। कि अगर आपसे कोई बिज़नेस के बारे में सवाल कर रहा है, फ़लाँ साहब के साथ मैं पार्टनर जमना चाहता हूँ, आप साफ बयान करना, जिनके बारे में आप जानते हैं जो है वो बयान कर देंगे। इसलिए कि जिससे मशवरा ले रहे हैं वो भी एक अमानत है। हमारे पास एक आदमी जब बिज़नेस में शरीक होता, बाद में मालूम हुआ कि हमारा पार्टनर खयानत करने वाला इंसान था, सही उसका मामला नहीं था, तो हाँ लोग जो है छुपा देते हैं बहुत सारे आयबों को, बहुत सारे खामियों पर पर्दा डाल देते हैं। ये चीज़ मुआशरे को तबाह कर देती है। तो फरमाया ऐसा नहीं होना चाहिए, साफ गोई के साथ हक बात बयान करना, हर एक के बारे में जो बात आप जानते हैं, जिसके बारे में आपसे सवाल भी हुआ बिज़्ज़त आप बता देंगे। तो इसीलिए कुरान कहता है कि ख़ास तौर पर बहुत सारी चीज़ें ऐसी भी हैं जो गीबत में शामिल नहीं हैं। एक मजलूम इंसान है, उस पर जुल्म हुआ, ज़्यादती हुई, जमा से आके शिकायत कर रहा है, या कि जो है अदालत में गया, या कहीं जो है वो महकमे में गया किसी और महकमे में, तो मजलूम का जालिम के ख़िलाफ़ बोलना ये भी गीबत में शामिल नहीं है। इसलिए कि उसको हक़ हासिल करना है। एक मजलूम इंसान को हक़ हासिल करने के लिए पीठ के पीछे जा करके अर्जी पेश कर रहा है, बयान दे रहा है, उसके ख़िलाफ़ जो बोल रहा है, या जो है मिसाल के तौर पर एक ऐसा आदमी भी है जो बिदअती है, पक्का बिदअती है, अच्छी तरह मालूम है, दीनी एतबार से नुकसान है उसके साथ उठने में बैठने में, उसके बारे में आप साफ साफ बयान कर देंगे, ये आदमी जो है दीनी एतबार से उसके साथ रहोगे तो नुकसान होगा, ये भी गीबत में शामिल नहीं है। जैसा कि सहाबा इकराम रज़वानुल्लाह तआला अलैहिम के मजलिसों में ये सारी बातें बाकायदा जो है साफ साफ बयान करते थे, और सनद के अंदर हदीसों में बाकायदा ये सब चीज़ें आती थी, फ़लाँ जो है सदूक हैं, फ़लाँ कज़ूब हैं, फ़लाँ सच्चे हैं, फ़लाँ के अंदर बाज़ चीज़ें हैं जहालत पर मबनी हैं, इसलिए जो है उनकी रिवायत कबूल नहीं है। इस तरह के सारे मसाइल होते हैं। तो दीनी एतबार से किसी के पीठ के पीछे मामला जो है साफ साफ जो है किसी को बयान कर देना, ये गीबत में शामिल नहीं होता। ये वो गीबत है जो खुसूसन फसाद की नीयत से आदमी एक दूसरे के ख़िलाफ़ कान भरता है, ताल्लुकात में बिगाड़ पैदा करना चाहता है, दोस्तियां ख़त्म करता है, यहाँ तक कि नौबत जो है मियां बीवी के दरमियान तफरीक की हो जाती, ये सब चीज़ अच्छी चीज़ नहीं है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि माशरे में सबसे बदतरीन आदमी वो है जो ज़ुल्वजहैन है, इस मजलिस में गया वहाँ जो है एक अंदाज़ से बात किया, उधर गया उधर एक अंदाज से बात किया, और दोनों को मुखलिस बता रहा है, हालांकि दोनों का वो मुखलिस नहीं होता। बेसाखुल अशीरा फरमाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, माशरे में ऐसे लोग बदतरीन लोग होते हैं। तो इसीलिए कुरान मजीद में इन आयतों में अल्लाह ने बयान फरमाया अयुहिब्बु अहदुकुम अन याकुल लहम अखीहि मैता फकरिहतुमू, याद रखो खामखा अगर गीबत में मुबतला हो जाओगे तुम्हारी नेकियाँ तो ज़ाय होगी ही, उसके अलावा ख़ास तौर पर याद रखो गीबत ऐसी मुसीबत है कि तुम जो है गैसा के ये किसी मुर्दे का गोश्त खा रहे हो, ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। गीबत बहुत ख़तरनाक गुनाहों में से गुनाह है, कबीरा गुनाहों में से। फिर फरमाया वत्तकुल्लाह इन्नल्लाह तव्वाबुर रहीम। फिर सूरह इसी हुजरात के अंदर हम सब के अंदर इत्तिफ़ाक़ और इत्तिहाद जो ज़रूरी है माशरे के अंदर, उल्फत और मोहब्बत कायम होनी चाहिए। हम सब एक जिस्म और जान की तरह हैं। इस्लामी शरीयत हमको सबक ये दे रही है कि हम सब भाई भाई हैं,
معاشرہ جو ہے ہم سے ہی بنتا ہے، اس لیے صاف اعلان فرمایا، یاد رکھو اللہ نے تم سب کو ایک ماں باپ سے بنایا ہے، تمہارے درمیان قبیلے، خاندان، جتنی بھی چیزیں ہیں محض تعارف کے لیے ہے، پہچان کے لیے ہے بس، ورنہ تم میں کسی خاندان کے وجہ سے عزت، رنگ کی بنیاد پر عزت، وطن کی بنیاد پر عزت، یا کسی پیشے کی وجہ سے عزت، یہ چیز اہم نہیں ہے، بلکہ محترم اور معزز وہ ہے معاشرے کے اندر، ان اکرمکم عند اللہ یتقاکم، قابل عزت وہ ہے جو اللہ کے پاس متقی ہے، پرہیزگار ہے، دنیا والوں کے سامنے اچھے نظر آنا یہ چیز بڑی یعنی کمال کی بات نہیں ہے، محترم معزز وہ ہے جو اللہ کے پاس محترم ہے، ان اکرمکم عند اللہ یتقاکم، بظاہر لوگوں میں اچھے نظر آ جانا یہ اچھے ہونے کی علامت نہیں ہے، جیسے کہ حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا خیرکم خیرکم لی اہلی وانا خیرکم لی اہلی، کہ تم میں سے بہترین آدمی وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے حق میں اچھا ہے، بہتر ہے، آپ دوست و احباب میں اچھے نظر آتے ہیں، جماعت والوں میں اچھے نظر آتے ہیں، بزنس مین جہاں آپ کے ساتھ بہت سارے شرکا ہیں ان کے ساتھ اچھے نظر آتے ہیں، یہ کوئی دلیل نہیں ہے، ایک آدمی کے اچھے ہونے کی سرٹیفکیٹ کون دینا، گھر والے دینا، اسی لیے فرمایا وانا خیرکم لی اہلی، میرے بارے میں اگر آپ کو شک ہے تو میرے گھر والوں سے پوچھ لو، میں ان کا پورا خیال رکھتا ہوں، گھر والوں کا پورا لحاظ رکھتا ہوں، میں تم میں سے بہتر ہوں گھر والوں کے حساب سے، وانا خیرکم لی اہلی، تو اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے معیار بتایا، ان اکرمکم عند اللہ یتقاکم کے تحت، کہ ہر آدمی اپنے اپنے گھر میں، اپنے اپنے معاشرے کے اندر با عزت ہو، سب کا خیال رکھنے والا ہو، سب کی عزت کرنے والا ہو، سب کے پاس اہم چیز تقویٰ ہے، تقوی کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ہمارے چہروں کو نہیں دیکھے گا، نہ ہماری شکل و صورت کو اللہ دیکھے گا، بلکہ صاف فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، ان اللہ لا ينظر الى صورکم ولا الى اجسامکم ولكن ينظر الى قلوبکم، قیامت کے دن معیار کیا ہے، نہ تمہاری شکل، نہ صورت، تمہارا لباس، کچھ بھی نہیں، بلکہ اہم چیز معیار کیا ہے، تمہارے دلوں میں اللہ کا خوف کتنا ہے، تقوی کی بنیاد پر آپ کی پہچان ہوگی، بلکہ اور ایک حدیث میں یہاں تک فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، قیامت کے دن لوگوں کے اعمال ترازو میں رکھ کر تولا جائے گا، اس وقت دو چیزیں بہت بھاری ہو جائیں گی، فرمایا تقوی اللہ و حسن الخلق، ایک اللہ کا خوف آپ کے دل میں کتنا ہے، خوف الہی، خوف الہی کی وجہ سے، اور ایک طرف حسن اخلاق کی وجہ سے ہمارے اعمال وزنی ہو جائیں گے، اعمال کی بنیاد پر جو ہم جنت میں نہیں جائیں گے جب تک کہ اللہ کی رحمت شامل حال نہ ہو، اعمال کے ساتھ ساتھ خصوصاً حسن اخلاق، تقوی الہی، اللہ کا ڈر، اللہ کا خوف، جلوت میں بھی اللہ کا ڈر، خلوت میں بھی اللہ کا ڈر، مجلسوں میں رہیں تب بھی اللہ کا ڈر، مسجد میں رہیں تب بھی مسلمان، مسجد سے باہر گئے تب بھی مسلمان، بزنس کیے تب بھی مسلمان، کسی کے ساتھ ملے تب بھی ہم مسلمان، ہمارے لباس اور شکل و صورت کے ساتھ بھی ہم مسلمان، ہماری تہذیب کے حساب سے مسلمان، ایک مسلمان جو ہے ہر لحاظ سے اسلامی تہذیب سے ہٹ کر باہر جا ہی نہیں سکتا، صحیح مسلمان وہ ہے تو ہر لحاظ سے اپنی تہذیب پر باقی رہے، اسلامی تہذیب مقدم اس کے سامنے ہے، ہمارے پاس مستقل ایک کلچر ہے، اسلامی کلچر، اسلامی تہذیب، کھائیں گے تو ہم سیدھے ہاتھ سے ہی کھائیں گے، پینا ہے سیدھے ہاتھ سے پئیں گے، بیٹھ کر پئیں گے، تین سانسوں میں پئیں گے، اللہ کا نام لے کر کھائیں گے، اللہ کا نام لے کر پئیں گے، سواری پہ سوار ہوئے اللہ کا نام لے کر نکلیں گے ہم، سلامتی کے ساتھ واپس آ گئے تب بھی اللہ کا شکریہ ادا کریں گے، خوشخبری ملی تو اللہ کا شکریہ ادا کریں گے، سجدہ شکر ادا کریں گے، مصیبت کی خبر ملی الصبر عند الصدمۃ الاولی، پہلے فرصت کے ساتھ صبر سے کام لینا، انا للہ و انا الیہ راجعون، جتنا بڑا نقصان کیوں نہ ہو جائے، ہمارے ایک استاذ تھے خاص کر جامعہ اسلامیہ میں، بڑے بزرگ ابھی بھی ہیں، ان کے سامنے ایک معاملہ پیش آیا کہ ان کے ایک بچے کا ایکسیڈنٹ ہو گیا، آ کے لوگوں نے اطلاع دی کہ بھائی آپ کے فرزند فلاں کا جو ہے انتقال ہو گیا، شہید ہو گئے وہ ایکسیڈنٹ میں، انہوں نے الحمدللہ کہا، سوچنے کا انداز دیکھو، لوگ پوچھے ہم بتا رہے ہیں کہ بھائی آپ کے بچے فلاں بچہ جو ہے شہید ہو گیا، آپ کہہ رہے ہیں الحمدللہ اللہ کا شکریہ ادا کر رہے ہیں، انہوں نے سوچنے کا انداز اس طرح کہا، دیکھو میرے چار بچے ہیں، پانچ بچے ہیں، اللہ ایک کو لے لیا تو کیا ہوا، اور تو چار صحیح سالم تو ہیں، ہر حال میں اللہ کا شکر، الحمدللہ علی کل حال، تو ہر حال میں اللہ کا شکر بجا لانا، یہ ایمان اور تقوی کی بات ہے، یہ خاص کر کے آج ہم لوگ جو ہے ایمان کا دعویٰ جہاں کر رہے ہیں، ایمان کے ساتھ سارے معاملات میں تقوی داخل ہو جائے، اللہ کا ڈر داخل ہو جائے، اگر یہ چیز اگر آ گئی خاص کر ہمارا
دل جو مسلمان ہو گیا، دل کے ساتھ ہمارا ہر عضو مسلمان ہو گیا تو کامیاب ہو گئے انشاءاللہ. اسی لیے یہ معیار یاد رکھو، اللہ نے فرمایا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، تم میں سب سے محترم، تم میں سب سے معزز وہ ہے جو اللہ کے پاس محترم ہے تقوی کی وجہ سے. لوگوں میں اچھے ہونا کمال کی بات نہیں ہے، اللہ کے پاس ہمارا مقام بڑھ جائے، اللہ ہم سے راضی ہو جائے، اللہ کو ہمارا عمل پسند آ جائے، ہماری ادا اللہ کے لیے ہو جائے. سب سے بڑی کامیابی صحابہ کے لیے کیا ملی معلوم ہے آپ کو؟ سب سے بڑی کامیابی جو ملی صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم کو، دنیا میں ہی خوشخبری مل گئی، اللہ کی رضامندی حاصل ہو گئی. قیامت تک کے لیے قرآن جب تک لوگ پڑھتے رہیں گے رضی اللہ عنہم رضوان پڑھتے رہیں گے، اللہ راضی ہو گیا، وہ اللہ سے راضی ہو گئے. ہماری زندگی کا مقصد یہی ہونا چاہیے، اللہ راضی ہو جائے، اللہ کو ہم خوش کر دیں. ریاکاریوں سے اپنے عمل کو بچانا ہے میرے دوستو. سب سے خطرناک معاملہ ہمارے اصلاح نفس کے اندر نیتوں کی اصلاح کا معاملہ. بات بات میں ہم جو ہے بڑی کوشش تو کرتے ہیں کہ ہماری نیت صحیح ہو، شیطان بیچ بیچ میں داخل ہو جاتا ہے، نیتوں میں بگاڑ پیدا کرنے کی کوشش کرتا ہے. نتیجے میں بہت بڑا عمل بھی رائی کے دانے کے برابر بھی اس کی وقت نہیں ہوتی. وجہ کیا ہے؟ عمل کی خرابی نہیں ہے، نیت کی خرابی. عمل تو صحیح تھا لیکن نیت کی خرابی. تقوی کی بنیاد اسی پر ہے، ہم نیتوں کی اصلاح کریں، خصوصاً اصلاح معاشرہ جو ہم چاہتے ہیں. خاص کر ہمارا ہر آدمی یہی چاہتا ہے کہ اس کی ذات کی اصلاح ہو، بچوں کی اصلاح ہو، گھر والوں کی اصلاح ہو، سوسائٹی جو ہے اسلامی سوسائٹی بن جائے، پورے ملک کے اندر اسلام جو ہے رائج ہو، اسلام پر عمل ہو، ہر جگہ جو اسلام کا غلبہ ہو. اس کے لیے سب سے اہم چیز خصوصاً اپنی نیتوں کی اصلاح کے ساتھ ساتھ اللہ کی رضامندی کے لیے ہر کام کو خالص کر لینا. اس کے بغیر نجات نہیں ہوگی. چلتے پھرتے لوگ دنیا میں تھے صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم، اللہ کے رسول نے ان کو دنیا میں ہی خوشخبری سنا دی، جنت کی خوشخبری سنا دی، ان کے عمل اور اخلاص کی وجہ سے، نیت کی وجہ سے. ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ میں احد پہاڑ پر تشریف لے کر گئے. احد پہاڑ مدینہ میں ہے، اکثر حاجی حضرات جانتے ہیں، عمرے پہ جو گئے وہ بھی جانتے ہیں، مسجد نبوی سے 3-4 کلومیٹر پر ہے. اس پہاڑ پر ذرا حرکت ہوئی، پہاڑ ہلنے لگا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہاڑ سے خطاب کر کے فرمایا، اثبت یا احد فانما علیک نبی و صدیق و شہیدانی. اے احد پہاڑ، ذرا ٹھہر جا، تیرے اوپر معمولی لوگ نہیں ہیں، تیرے اوپر ایک نبی ہے، ایک صدیق ہیں، دو شہید ہیں. فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم، نبی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہیں، صدیق ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود تھے ساتھ میں، وہ شہیدانی عمر فاروق اور عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہما موجود تھے. آپ نے فرمایا رک جا، جنت کی خوشخبری سنا رہے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم. ایک نبی بھی ہے، صدیق بھی ہے، دو شہید ہیں اللہ کے راستے میں جن کی جان جانے والی ہے. تو خصوصاً جو ہے ہمارے صحابہ کی زندگی میں جو چیز سب سے غالب تھی، ہمیشہ وہ لوگ جو ہے اپنی نیتوں کی اصلاح میں لگے رہتے تھے، ذرا بھی جو ہے. اس لیے کہ ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف فرمایا، مجھے یہ ڈر نہیں ہے کہ تم بڑے بڑے شرک میں مبتلا ہو جاؤ گے، مجھے جو ڈر ہے شرک اصغر میں داخل ہو جاؤ گے. شرک اصغر کیا ہے؟ ریاکاری، دکھاوا، شہرت طلبی، نام کی خواہش، اس میں تم مبتلا ہو جاؤ گے. آپ نے پھر مثال دے کے فرمایا، یہ شرک اصغر تمہارے اندر ایسے ہی داخل ہوگا جیسے چونٹی جو ہے رینگتے رینگتے اپنے بل میں داخل ہو جاتی. نیتوں کی اصلاح کی طرف آپ نے توجہ دلائی، بلکہ وہ حدیث یاد آئی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف فرمایا، قیامت کے دن جہنم میں جن کو سب سے پہلے جھونکا جائے گا وہاں پر 3 حضرات ہوں گے، 3 طبقات ہوں گے. اس میں سے ایک طبقہ عالموں کا بھی ہوگا، علم حاصل کیے، کتاب اللہ سنت رسول کا علم حاصل تو ہوا محض اس لیے تاکہ لوگ ان کو قاری بولیں، عالم بولیں، مفتی بولیں، قاضی بولیں، اس وجہ سے علم حاصل کیے. معاملہ جو دنیا میں ہی ختم ہو گیا، لوگ ان کو عالم بولے، سب کچھ بولے، آخرت میں کچھ بھی حاصل نہیں ہوا. جہنم میں انہی سے پہلے جو بھرنے کا حکم ہوتا ہے. دوسری طرف وہ مالدار حضرات بھی ہیں جو اپنی دولت اللہ کے راستے میں خرچ کرتے تو ہیں لیکن نیت صاف نہیں ہوتی، تاکہ لوگ سخی بولیں، اس لیے لوگ خرچ کر رہے ہیں. فرمایا کہ ان کو بھی جو جہنم میں پھینکو. تیسرا طبقہ، اپنی جان تو دیا جہاد میں لیکن نیت یہ تھی کہ لوگ ان کو مجاہد بولیں، پہلوان بولیں، بہادر بولیں. کہا گیا لیکن عملاً دنیا میں کہا گیا، لیکن آخرت کے اعتبار سے جہاں نیتوں کی خرابی ہوئی معاملہ ختم ہو گیا. وہاں جو ہے سب سے پہلے جہنم انہی سے بھرا جا رہا ہے.
اس لیے میرے دوستو خاص کر کے یاد رکھیے، تقویٰ جو کہتے ہیں کوئی الگ سے عبادت کا نام نہیں ہے، مستقل اپنی اصلاح کے لیے اپنے دل میں اللہ کا ڈر ہمیشہ باقی رکھنا، ہمیشہ اللہ کا خوف ہمیشہ رکھنا. اسی لیے فرمایا کہ تم میں محترم وہ ہیں، معزز وہ ہیں جو اللہ کے پاس متقی ہیں، پرہیزگار ہیں. ایک حدیث اور ایک یاد آئی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رب اشعس اغبر مدفوع بالباب لو اقسم علی اللہ لا برا. دنیا میں معیار دولت سے نہیں ہے، نہ ان کے عہدے سے ہے، نہ خاندان سے ہے، کسی سے بھی نہیں ہے. فرمایا تقوی کی بنیاد پر دیکھیے کچھ لوگ ایسے بھی آتے ہیں آپ کے دروازے پر، رب اشعس اغبر، بال پراگندہ ہے، کپڑے جو پھٹے پرانے ہیں، میل کچیل سے پورا جسم بھرا ہوا ہے، مدفوع بالابواب، جہاں بھی گیا لوگ دھکا مار مار کے باہر بھیج دیے. لوگ اسے معمولی سمجھ کر، حقیر سمجھ کر بھگا دیتے، فقیر سمجھ کر، حقیر سمجھ کر بھگا دیتے ہیں، لیکن وہ اللہ کے پاس کیا ہے آپ کو نہیں معلوم. فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لو اقسم علی اللہ لا برا، تم ظاہر کو دیکھ کر فیصلہ مت کرو، وہ بندہ ایسا ہے اگر وہ اللہ کا نام لے کر قسم کھاتا ہے تو قسم توڑنے کی نوبت نہیں آتی. حالانکہ دنیا والے کیا ہے، معمولی سمجھتے، حقیر سمجھتے. ایسا مت سمجھو میرے دوستو، حدیث میں آتا ہے کہ تمہارے گنہگار ہونے کے لیے اتنا کافی ہے کسی کو حقیر سمجھو، گنہگار ہونے کے لیے اتنا کافی ہے، وہ بیکار آدمی بے نمازی بھائی فلاں بھائی. ایک نمازی ایک بے نمازی کو دیکھ کر اگر حقیر سمجھتا ہے تو عمل ضائع ہو جائے گا. یاد رکھیے کسی کی نیکیاں جو ہیں قابل فخر نہیں ہیں، لیکن ایک مسلمان کو اگر آپ حقیر سمجھتے ہیں تو بہت بڑا گناہ ہے. اسی لیے وہ حدیث مجھے بار بار یاد آتی، رب اشعس اغبر مدفوع بالابواب لو اقسم علی اللہ لا برا. کتنے ہی لوگ ایسے ہیں دیکھنے میں پراگندہ بال ہے، کپڑے جو ہیں میل کچیل ہیں، ہر دروازے پہ جاتا ہے بیچارہ تو لوگ دھکا مار کے باہر بھیج دیتے، چلے جائے یہاں سے، لیکن اللہ کے پاس ایسا محترم ہے وہ، اگر وہ قسم کھا لیا تو قسم کھانے کے بعد قسم توڑنے کی نوبت نہیں آتی، کفارہ دینے کی نوبت نہیں آتی. اس لیے مسلمان ایک دوسرے کو حقیر نہیں سمجھنا. معاشرے کا ہر فرد محترم، معاشرے کا ہر آدمی باعزت، ہر آدمی کی عزت کرنا، ہر آدمی کے ساتھ اچھا معاملہ کرنا، اخلاق کے ساتھ پیش آنا. ہمارا اسلام جو پھیلا ہے اخلاق سے ہی پھیلا ہے، ہمارے سلوک سے پھیلا ہے، کوئی تلوار سے نہیں پھیلا ہمارا اسلام. سلوکیات اہم چیز ہے میرے دوستو، معاملات بہت اہم ہے. اسلام کے اندر کئی شعبے ہیں، عقائد، عبادات، معاملات اور اخلاقیات. اخلاقیات بھی بہت اہم ہے، معاملات بھی بہت اہم ہے، عقائد کا دروازہ یہ بھی بہت اہم ہے. ایک انسان کے صحیح توحید پر قائم ہونے کے لیے یہ ضروری ہے کہ اس کا عقیدہ صحیح ہو، پکا ہو، عقیدے کے باب میں صحیح ہونا چاہیے. تو اس طرح جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خصوصاً ان باتوں کے ساتھ طرف رہنمائی فرمائی کہ ہم ہر آدمی خصوصاً معاشرے کی اصلاح چاہتے ہیں تو ہماری ذات کے اندر جو خامیاں ہیں، جیسا کہ 6 خامیاں یہاں بیان کی گئی، مذاق نہیں اڑانا، طعنہ نہیں دینا، برے لقب سے کسی کو یاد نہیں کرنا، اور اسی طرح جو ہے بدگمانی میں مبتلا نہیں ہونا، کسی کے خلاف جاسوسی نہیں کرنا، کسی کی غیبت نہیں کرنا، یہ ہمارے ایمان کی سلامتی ہے. اس میں ایمان کی سلامتی کے ساتھ خصوصاً ہمارے تقوی کا معیار ہے میرے دوستو یہ چیز. پھر آگے چل کر کے سورہ حجرات جو اصلاح معاشرے کے ساتھ مربوط ہے، تو اللہ تعالیٰ نے خاص طور پر یہ فرمایا حقیقت میں ایمان والے کون لوگ ہیں. ہر آدمی ایمان کا دعویٰ تو کر رہا ہے، ایمان کا دعویٰ کرنے سے آدمی مسلمان نہیں ہو جاتا، ایمان کے دعوے کے ساتھ دلیل چاہیے. فرمایا انما المؤمنون الذین آمنوا باللہ ورسولہ، حقیقی مومن وہ ہیں جو اللہ پر ایمان لائے، اس کے رسول پر ایمان لائے، پھر ذرا برابر ان کے دل میں شک اور شبہ پیدا نہیں ہوا. ایمان کے بعد دل میں شک نہیں ہونا، ایمان کے بعد ذرا برابر بھی شک اور شبہ کی گنجائش ہمارے دلوں میں پیدا نہیں ہونا. ایسا ایمان چاہیے میرے دوستو، اللہ کی ذات پر ایسی محبت، ایسی محبت اللہ کے حکم کے سامنے کسی کا حکم کچھ بھی نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے سامنے سارے خاندان کی محبت بیکار ہے، بلکہ ہمارا ایمان کامل ہوتا ہی نہیں ہے اس کے بغیر. فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لا یومن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین، کہ تم میں سے کوئی آدمی اس وقت تک کامل مومن ہو ہی نہیں سکتا یہاں تک کہ میں اس کے پاس عزیز ہو جاؤں،
اس کے بال بچوں سے، سارے لوگوں سے، اس کے ماں باپ سے، اس کے خاندان سے، سب سے میں زیادہ عزیز ہو جاؤں، تبھی تمہارا ایمان کامل ہوگا۔ جب بھی ایمان کی بات آتی ہے تو لوگ سمجھتے ہیں صرف عقیدہ ہے، بول کر عقائد کے ساتھ ساتھ اور بھی کئی چیزیں ہیں جو ایمان کے ساتھ مربوط ہیں۔ مثال کے طور پر دیکھیے، مہمان نوازی ایمان کا ایک حصہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیکرم ضعیفہ، جو بندہ اللہ پر ایمان رکھتا ہے، آخرت پر ایمان رکھتا ہے، مہمان کی عزت کرے، مہمان کی تعظیم کرے، یہ ایمان کا حصہ ہے، فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم۔ پھر اور ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیقل خیرن او لیصمت، ایمان کا تقاضا یہ ہے آپ کی زبان سے بیکار بات نہ آئے، بولیں تو صحیح بات بولیے ورنہ خاموش رہیے، خاموش رہ جائیے، ایمان کا حصہ ہے، ایمان کی سلامتی اسی میں ہے۔ تو ایمان کے ساتھ آپ نے جوڑ دیا بیکار بات نہیں بولنا۔ بعض حضرات جو لوگوں کو ہنسانے کے لیے بیکار قسم کے قصے بیان کرنا شروع کر دیتے، قصے، کہانیاں، یا جو ہے خود سے بنا بنا کر کے لوگوں کو ہنسانے کے لیے، یہ سب غلط ہے میرے دوستو۔ ایمان کا تقاضا ہے آپ بیکار بات نہیں بولنا، جھوٹی باتیں بیان نہیں کرنا، جھوٹے واقعات بیان نہیں کرنا۔ آج کل کے زمانے میں واٹس ایپ کے اندر، فیس بک کے اندر غلط بیانیاں، غلط واقعات، غلط خبریں، یہ ساری چیزیں ہم پیش کرنے کے لیے، خاص طور پر آج کے الیکٹرانک میڈیا کو ہم جو استعمال کر رہے ہیں، الا ماشاء اللہ، غلط ہے میرے دوست۔ ہمارے ایمان کی سلامتی اس میں نہیں ہے۔ ایمان کی سلامتی کس میں ہے؟ صحیح بات بولو یا خاموش ہو جاؤ۔ فلیقل خیرن او لیصمت۔ پھر ایمان کا تقاضا اور ایک یہ بھی ہے، فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے من کان حالفا فلیحلف باللہ، جو قسم ہی کھانا چاہتا ہے اللہ کا نام لے کر قسم کھائے۔ باپ کی قسم، سر کی قسم، ماں کی قسم، پتہ نہیں کتنی قسمیں لوگ کھاتے ہیں، یہ ساری چیزیں غلط ہیں۔ اللہ کی قسم، لفظ جلالہ، اللہ کے لفظ، اللہ کو جو لفظ جلالہ بولتے، قسم ہی کھانا ہے تو اللہ کا نام لے کر اللہ کی قسم کھانا ہے بس۔ بیکار چیزوں کو آدمی جو ہے بنیاد بنا لیتا ہے، بنیاد بنا کر کے اپنے ایمان کو ضائع کرتا ہے۔ تو قرآن کی آیت میں ہی بتایا، حقیقی مومن وہ ہیں جو اللہ پر ایمان رکھتے ہیں، تو ساتھ میں اللہ سے اتنی محبت کرتے، اتنی محبت کرتے ہیں کوئی اور نہیں کرتا۔ صاف فرمایا سورہ نساء میں، والذین آمنوا اشد حبا للہ، ایمان والے اللہ سے بڑی محبت کرتے ہیں، حد سے زیادہ محبت کرتے ہیں۔ کس لحاظ سے آپ محبت کرتے ہیں اللہ تعالیٰ سے؟ وہ خالق ہے ہمارا، رازق ہے ہمارا، پالنہار ہے ہمارا، ہم کو جو ہے عزت سے، سارے مخلوقات پر عزت دیا، ہم کو سارے مخلوقات پر عزت اللہ نے حضرت انسان کو دیا، اسی کو اشرف المخلوقات کہتے ہیں۔ سورہ بنی اسرائیل میں فرمایا، وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى كَثِيرٍ مِّمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا، ہم نے آدم کی اولاد کو بڑی عزت سے نوازا۔ کرمنا بنی آدم، عقل کی بنیاد پر تسخیر کائنات، جنات کو تابع کر دیا اللہ تعالیٰ حضرت انسان کے، بڑے سے بڑے مخلوق کو اللہ نے انسان کے تابع کر دیا۔ بڑے مخلوقات میں یہ ہاتھی ہیں، یہ شیر ہیں، جانور جتنے بڑے بڑے بھی ہیں، سب حضرت انسان نے ان کو تابع کر لیا۔ اللہ نے اسے وہ قوت دی، وہ صلاحیت دی، وہ عقل دی، سوچنے سمجھنے کی صلاحیتیں دی، علم کی بنیاد پر حضرت انسان کو ترقی حاصل ہوئی۔ آج انسان اگر مکرم ہے، محترم ہے، خاص کر مومن، تو علم کی بنیاد پر ہے، علم کی بنیاد پر۔ وعلم آدم الاسماء کلہا، سارے ٹیکنالوجی جو ہے اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو جو ہے اس کے جزئیات، کلیات سب سکھا دیا۔ جتنی ترقیاں آج ہو رہی ہیں، یہ سب سمجھیے کہ حضرت انسان کو اللہ تعالیٰ نے پہلے ہی جس وقت پیدا کیا اس وقت ہی ساری چیزیں سکھا دیا۔ آہستہ آہستہ انسان ترقی کر رہا ہے، آہستہ آہستہ ایجادات اور ترقیاں جو ہے انسان آگے بڑھ رہا ہے۔ اللہ نے اسے یہ صلاحیت دے دی جس وقت پیدا کیا۔ لیکن زمانے میں سفر بولے تو صرف انسان چل کر جاتا تھا یا گدھوں پر، خچروں پر سواری کرتا تھا۔ بڑی مشکل سے جو ہے گاڑیاں بنی، ٹو ویلر بنے، تھری ویلر بنے، فور ویلر بنے، اب انسان ہواؤں کے ساتھ چلنے لگا۔ ہواؤں کے بلبوتے پر انسان جو ہے ہزاروں کلومیٹر کا فاصلہ بڑے انسان نے بڑی تیزی کے ساتھ فاصلہ طے کر لیتا ہے۔ بڑی سے بڑی چیزیں اللہ نے اسے آسان کر دی، یہ اللہ کا بڑا فضل ہے میرے دوستو۔ یہ ساری ایجادات نعمتیں ہیں۔ ایک زمانے میں مائک کا تصور بھی نہیں تھا، نماز باجماعت کے لیے کئی لوگ بیچ میں جو ہے مکبر بن کر کے اللہ اکبر کہتے تھے، ایک زمانہ تھا۔ اس طریقے سے ہر چیز میں آپ دیکھیے اللہ کی نعمتیں ہم پر رہیں۔ اسی لیے فرمایا حضرت انسان کو ہم نے فضیلت سے نوازا، بڑا مقام دیا،
مسجود ملائکہ فرشتوں نے سجدہ کیا اسے. ونفخت فیہ من روحی, اللہ نے فرمایا میں نے اپنی روح حضرت انسان کے اندر پھونک دیا. ونفخت فیہ من روحی, اپنے ہاتھ سے بنایا اسے, سکھایا اسے اور فرشتوں سے کہا سجدہ کرو آدم کو. تو حضرت انسان اپنا مقام پہچانے, اپنے مرتبے کو پہچانے, یہ چیز کہاں سے آتی ہے؟ علم کی بنیاد پر, ایمان کی بنیاد پر, اسلام کی بنیاد پر. ساری ترقیاں جو ہے انسان حاصل کر کے, اگر ایمان نہ ہو تو ساری دولتیں بیکار ہو جاتی, ساری نعمتیں ضائع ہو جاتی. لیکن مومن ہر چیز کو اللہ کی نعمت سمجھ کر دیکھتا ہے اور اسے برتتا ہے, اللہ کا شکر بجا لاتا ہے. پھر فرمایا وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَىٰ كَثِيرٍ مِّمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا, سب پر ہم نے حضرت انسان کو فضیلت سے نواز دیا. جنات پر حکومت کی سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے, جنات پر حکومت کی, پرندے, چرندے, درندے سارے کے سارے حضرت انسان کے تابع تھے. چیونٹیوں کی زبان سمجھتے تھے, پرندوں کی زبان سمجھتے تھے حضرت سلیمان علیہ السلام. ایک توحید کے بارے میں صحیح سبق لا کے سنانے والا ایک ہدہد پرندہ تھا, جو سورہ نمل میں اس کا تذکرہ ہے. ایک مرتبہ سورہ نمل میں اس کا تذکرہ ہے, ہدہد غائب ہو گیا تھوڑی دیر کے لیے. سلیمان علیہ السلام سب کی حاضری لے رہے تھے, پوچھے کہاں ہے ہدہد؟ غائب ہو گیا. وتفقد الطیر فقال مال فقال مالی لا ارى الهدهد ام كان من الغائبين لو عذبنه عذابا شديدا او لاذبحن او لياتيني بسلطان مبين. فرمائے دیکھو کہاں ہے, اگر وہ نہیں آیا, اگر وہ غلط صحیح خبر اگر نہیں دیا اس کے غیر حاضری کے تعلق سے, میں اس کو ذبح کر دوں گا, سخت سزا دوں گا. تھوڑی دیر کے بعد وہ آ ہی گیا. فَمَكَثَ غَيْرَ بَعِيدٍ فَقَالَ أَحَطْتُ بِمَا لَمْ تُحِطْ بِهِ, پرندہ آ کر کہتا ہے سلیمان علیہ السلام سے, اے سلیمان اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کے قرب و جوار میں, اللہ کی سرزمین میں اللہ کی عبادت کے بجائے لوگ سورج کی پوجا کر رہے ہیں, وہ بھی ایک عورت جو ہے بادشاہ بن کر بیٹھی ہے, ملکہ بن کر بیٹھی ہے, آپ کو نہیں معلوم؟ میں وہ خبر لے کر آیا ہوں. ایک ہدہد کہتا ہے, اور اس ہدہد کے اندر اللہ نے وہ صلاحیت دی کہ توحید کو سمجھے, شرک کو سمجھے. توحید کے بارے میں لا کے خبر دینا, شرک کے بارے میں بتانا. توحید کو لوگوں نے چھوڑ دیا, شرک جو ہے ایک عورت جو ہے حاکم بنی ہوئی ہے, ملکہ بنی ہوئی ہے, اس کی سلطنت ہے باقاعدہ. حضرت سلیمان کو اس کی خبر بھی نہیں, اطلاع بھی نہیں تھی. تو اس طریقے سے حضرت سلیمان علیہ السلام نے دنیا میں سب سے شارٹ میسیج, شارٹ خط جو ہے سلیمان علیہ السلام کا ہے, چھوٹا خط لکھے حضرت سلیمان علیہ السلام, وہ بھی اسی ہدہد کے ذریعے سے دے کر بھیجے. ایک چھوٹا خط لکھے, بسم اللہ الرحمن الرحیم, وَإِنَّهُ مِن سلیمان, وَإِنَّهُ بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہ تعالیٰ علیہ وَأْتُونِي مسلمین, اللہ کا نام لکھے بسم اللہ الرحمن الرحیم. پھر لکھے اللہ تعالیٰ علیہ, تم لوگ جو ہے میرے خلاف بغاوت نہیں کرنا, سرکشی نہیں کرنا, سو فرما بردار بن کر آ جاؤ. اسلام کی دعوت آپ نے دی ایک ہدہد پرندے کے ذریعے سے. تو الغرض بتانے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ کی محبت ہمارے دلوں میں ہو, شرک سے نفرت ہو, بدعات و خرافات سے ہمارے دلوں میں نفرت ہو, اس کے بغیر ہمارا ایمان کامل نہیں ہوتا. اسی لیے وہ حدیث ہمیشہ یاد رکھیے, تین باتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی, تین چیزیں جب جمع ہوں گی تو ایمان کی صحیح لذت آپ کو حاصل ہوگی. فرمایا سلاسم من کن فی وجد بھن حلاوت الایمان, پہلی چیز فرمایا ایکون اللہ و رسول احب الیہ مما سواہما, اللہ اس کے رسول جو ہیں محبوب ہو جائیں انسان کے پاس, دنیا و مافیا کی ساری چیزوں سے محبوب ہو جائیں. دوسری چیز آپ نے فرمایا کہ انسان اپنے بھائی سے محبت کرے, ان یحب المرء لاخی لا یحبہ الا للہ, ہمارا آپس میں تعلق, دوستیاں اللہ کے خاطر, دشمنی بھی ہے اللہ کے خاطر, ملنا اللہ کے خاطر, جدا ہونا اللہ کے خاطر, محبت اللہ کے خاطر, دشمنی اللہ کے خاطر, تب جو ہے آپ ایمان کی لذت کو پائیں گے. فرمایا تیسری چیز آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ تمہارے اندر یہ چیز ہو, کبھی بھی ہم کفر کی طرف مائل نہیں ہوں گے. جیسا کہ ہم یہ ناپسند کرتے ہیں کہ ہم جہنم میں کود پڑے, آدمی جس طرح جو ہے جہنم کی آگ سے نفرت کرتا ہے, ناپسند کرتا ہے جہنم کی آگ کو, یہی چیز ایمان لانے کے بعد کفر کو کبھی آدمی برداشت نہ کرے, پسند نہ کرے, کفر کے ساتھ سمجھوتا نہ کرے, شرک کے ساتھ سمجھوتا نہ کرے. ایمان کا معاملہ ایسا ہے, جب قرآن نازل ہوا اس وقت ہی سمجھوتی کی بات چلی, کافروں نے اللہ کے رسول سے درخواست کی ایسا کریں گے خامخواہ جو ہے آپ کی, آپ کا وقت بھی بچے گا, ہمارا بھی وقت بچے گا, چھ مہینہ آپ ہمارے خدا کی پوجا کیجئے, ہم جو ہے چھ مہینہ آپ کے اللہ کی ہم عبادت کر لیں گے, انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ زندگی گزار لیں گے.
تو فرمایا قرآن کی آیت نازل ہوئی بلکہ ایک سورت جو ہے جس میں کافروں سے براہ راست خطاب کیا گیا، قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون، اے کافروں کیسی بات کر رہے ہو، توحید کے معاملے میں سمجھوتا، توحید کے معاملے میں سمجھوتا، ایسا نہیں ہو سکتا کہ بندہ جو ہے توحید کو بھی مانے شرک کو بھی مانے، ایسا نہیں ہو سکتا۔ توحید ہمارے دلوں میں اس وقت تک رہے گا جب تک ہماری جان جائے گی۔ کیسے کیسے صحابہ اکرام تھے جب سولی پر لٹکائے گئے، ایمان کے خاطر انہوں نے جو سب کچھ برداشت کر لیا، سب کچھ برداشت کر لیا ایمان کی خاطر، لیکن ذرا برابر کفر کے لیے نرمی برتنا پسند نہیں کیے، مداہنت پسند نہیں کیے۔ آج ذرا سوچ کر دیکھیے، ذرا جو ہے پریشانی ہوئی تو فوراً جو ہے ہم لوگ تعویذوں کے چکر، عاملوں کے چکر، فلاں کے چکر۔ اللہ کے بندو، اللہ کا عقل دیا ہے، قرآن ہم پر نازل کر دیا ہے، قرآن کے اندر ساری چیزیں موجود ہیں، شفا کی کتاب ہے۔ سورہ فاتحہ پڑھو، سورہ فلق، سورہ ناس پڑھو، سورہ آیت الکرسی پڑھو، یہ سب جو ہے شفا کی صورتیں ہیں۔ ہر رنج و غم سے، ہر مصیبت سے جو ہے نجات کا ذریعہ قرآن تو ہے ہمارے پاس۔ قرآن جو ہے جسمانی امراض کا بھی شفا ہے، روحانی امراض کا بھی شفا ہے۔ قرآن کو چھوڑ کر ہم نے کیا کیا، بے دین لوگوں کے پیچھے بھاگنا شروع کر دیے، عملیات کے نام سے جو عامل حضرات جو دکان کھولے ہوئے بیٹھے ہیں، گئے ان کے پاس بیپار شروع کرنا ہے، فوراً ایک عامل صاحب کو پکڑ لی، بیپار اگر ڈاؤن ہو گیا فوراً ایک عامل صاحب، بچہ بیمار ہو گیا فوراً جو ہے ایک عامل صاحب، کتنے رسیاں باندھ سکتا، ڈوریاں باندھ سکتا، سب باندھتا ہو، یہ ہاتھ میں، وہ ہاتھ میں، ران میں، کہاں کہاں باندھنا، سب باندھتا۔ یہ رسیوں سے کچھ ہوتا ہے کہ میرے دوست؟ رسیاں کچھ بھی نہیں کرتی، مسبب الاسباب اللہ ہے۔ بیماری اگر آئی تو اللہ کی طرف سے، شفا بھی ملے گی تو اللہ ہی کی طرف سے۔ وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ، ابراہیم علیہ السلام کی زبانیں یہی سکھایا گیا ہم کو، بیمار جب بھی ہوتے ہیں تو اللہ کی طرف سے ہوتے ہیں ہم، شفا بھی ملے گا تو اللہ ہی دے گا۔ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں، مکے میں ایک مرتبہ میں بیمار ہو گیا، اتنا سخت بیمار ہوا، اتنا بیمار ہوا، عرب میں اس زمانے میں کوئی طبیب عربی بھی نہیں ملا، ڈاکٹر بھی نہیں ملا، بہت تلاش کیا۔ بعد میں جو ہے فوراً ذہن میں خیال، اللہ نے دل میں بات ڈالی، سورہ فاتحہ اور زمزم، دو چیزوں کو لے کر میں نے اپنا علاج خود سے شروع کر دیا۔ سورہ فاتحہ پڑھ کر دم کرتا گیا، آب زمزم شفا کی نیت سے پیتا گیا، صحت یاب ہو گیا کہتے ہیں۔ تو شفا کے لیے اللہ کی کتاب موجود ہے، ہم نے اس قرآن کو جو ہے کتاب عمل نہیں سمجھا، کتاب عمل ہے یہ، کتاب عقیدہ ہے یہ، کتاب اصلاح ہے یہ، آخرت میں اللہ کے ملانے والی کتاب ہے یہ میرے دوست۔ اللہ کی رضامندی پانے کا ذریعہ قرآن ہے میرے دوست۔ اپنا چہرہ اگر تلاش کرنا ہے تو قرآن میں تلاش کرو۔ کیسے کیسے لوگوں کا تذکرہ ہے، مہاجرین کا تذکرہ ہے، انصار کا تذکرہ ہے، سابقون الاولون کا تذکرہ ہے قرآن میں، فاسقوں کا، فاجروں کا، سب کا تذکرہ ہے، اور ہم جیسے لوگوں کا تذکرہ بھی قرآن میں ہے، جو ہم سے جو چھوٹی موٹی غلطیاں ہو بھی جاتی، ایمان کے ساتھ کچھ عمل صالح کے ساتھ ساتھ کچھ برے اعمال بھی ہیں، ایسے لوگوں کے لیے اللہ نے صاف فرمایا سورہ توبہ میں، وَآخَرُونَ اعْتَرَفُوا بِذُنُوبِهِمْ خَلَطُوا عَمَلًا صَالِحًا وَآخَرَ سَيِّئًا عَسَى اللَّهُ أَن يَتُوبَ عَلَيْهِمْ۔ کچھ لوگ ایسے بھی ہیں، خاص کر ہم جیسے لوگوں کے بارے میں اللہ نے، ہم جیسے گنہ گاروں کے بارے میں فرمایا، کچھ لوگ ایسے ہیں، اعترفوا بذنوبہم، اللہ کے دربار میں اپنے گناہوں کا اعتراف کرتے ہیں، کچھ نیک اعمال بھی کر لیتے ہیں، کچھ برائیاں بھی ہیں، کچھ خامیاں بھی ہیں، ساتھ میں کچھ نیکیاں بھی ہیں، اس اللہ یتوب علیہم، فرمایا امید ہے اللہ تعالیٰ نے ان کی توبہ قبول کر لے گا۔ ہمارے لیے توبے کا دروازہ کھلا ہوا ہے، اپنی اصلاح چاہتے ہیں، بچوں کی اصلاح چاہتے ہیں، معاشرے کی اصلاح چاہتے ہیں، اللہ سے معافی مانگنا سب سے اہم چیز، اللہ سے مانگنا، مانگے بغیر کوئی چارہ نہیں، ہر بندہ اللہ کا محتاج، ہر ایک اللہ کا محتاج، اس اللہ یتوب علیہم۔ گناہوں کا اعتراف جب بندہ کر لیتا ہے تو حدیث میں آتا ہے، التائب من الذنب کمن لا ذنب لہ، جس نے توبہ کر لیا اپنے گناہوں سے وہ ایسا ہوتا ہے جیسے کوئی گناہ ہی نہیں کیا۔ جیسے حج کے بارے میں آیا، حج کے بارے میں حدیث میں آتا ہے، صحیح معنی میں اگر کوئی حج کرتا ہے، سنت کے مطابق حج کرتا ہے، حج مقبول کر لیتا ہے، کتنی بڑی فضیلت آئی۔ ابھی بھی موقع ہے حج کے لیے، میں اس لیے آپ کو ضمناً یہ بات بتا رہا ہوں، جن کو اللہ دولت سے نوازا، حج فرض ہو گیا ہے، جلدی کرو۔ حدیث میں آیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، جس کے پر حج فرض ہو پھر بھی حج نہیں کر رہا ہے، وہ چاہے یہودی ہو کے مرے، چاہے نصرانی ہو کے مرے۔ فرمایا حج کی فرضیت جو ہے بہت اہم چیز ہے، سر نماز فرض ہے، زکوٰۃ فرض ہے، روزہ فرض، حج ایک فرض ہے میرے دوست، ایمان کا اہم حصہ یہ بھی ہے، اسلام اس کے بغیر پورا نہیں ہوتا، رکن اسلام حج ہے، اسے پورا کرو۔
قرآن کی آیت شاہد ہے ومن کفر فإن اللہ غنی عن العالمین، جو حج نہیں کرتا وہاں قرآن یہ نہیں کر رہا کہ حج نہیں کیا بلکہ کفارہ کا لفظ فرماتا ہے، گویا کہ وہ انکار حج کر رہا ہے، اللہ بے نیاز ہے اس سے، فرما دیا وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا ومن کفر فإن اللہ غنی عن العالمین۔ مفسرین لکھتے ہیں لفظ کفارہ بتا رہا ہے کہ حج استطاعت کے باوجود نہیں کرنا، گویا کہ ہم کفر کے مرتکب ہو رہے ہیں، نعوذ باللہ من ذالک۔ تو الغرض بتانے کا مقصد یہ ہے، صحیح حج کی فضیلت بھی آئی، فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس نے حج کیا کوئی گناہ کا کام نہیں کیا، فسق و فجور کی کوئی حرکت نہیں کیا، کوئی شہوت کی کوئی حرکت نہیں کیا، رجع کا یومی ولدت امو، فرمایا وہ ایسے لوٹے گا حج کے بعد جیسا کہ ابھی اپنے ماں کے پیٹ سے باہر نکلا ہے، معصوم بچہ بن کر نکلے گا، فرمایا۔ تو ایمان کے اندر یہ حج بھی شامل ہے، ارکان ایمان کے ساتھ ارکان اسلام کو ملانا پڑے گا، خاص طور پر اہل ایمان جو اللہ سے محبت کرتے ہیں، رسول سے محبت کرتے ہیں، عمل چاہیے۔ پھر ایمان کے اندر شک نہیں ہونا، ثم لم يرتابوا وجاهدوا باموالهم وانفسهم في سبيل الله، تن من دھن کی قربانیاں پیش کر دی اللہ کے راستے میں، فرمایا اولئک هم الصادقون، یہ لوگ سچے لوگ ہیں، فرمایا۔ آخری میں ایک اہم بات سورہ حجرات میں یہ آئی کہ کچھ لوگ مسلمان ہو کر کے احسان جتانا چاہتے کہ ہم مسلمان ہو گئے، یمنون علیک ان اسلموا، یمنون علیک، لوگ احسان جتا رہے ہیں کہ مسلمان ہو گئے، فرمایا قل لا تمنوا علی اسلامکم، تمہارا اسلام لانے سے ہمارا کچھ بھی فائدہ نہیں، احسان نہ جتاؤ مجھ پر، اللہ کا احسان مانو، بل اللہ یمن علیکم، اللہ کا احسان ہے، اللہ نے آپ کو ہدایت دی اسلام کی، اللہ کا احسان مانو، بل اللہ یمن علیکم ان ہداکم للایمان ان کنتم صادقین، اگر تم سچے رہیں، یاد رکھو اللہ کا احسان آپ پر ہے، آپ ایمان لا کر کوئی کمال نہیں کیے، آپ کی بندگیاں جو ہیں اللہ کی شان میں اضافہ کرنے کا ذریعہ نہیں ہے میرے دوستو۔ ایک حدیث یاد آئی، حدیث قدسی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لو ان اولکم واخرکم وانسکم وجنکم، پورے کے پورے لوگ، پورے انسان، پورے جنات، شروع کے لوگ، آخر کے سارے لوگ مل کر کے سب متقی ہو گئے، سب اللہ والے ہو گئے، ہاں سے وہاں دیکھ متقی، ایک متقی کی طرح سب متقی ہو گئے، فرمایا ما زاد ذلک فی ملکی شیئا، اللہ کی شان میں کچھ اضافہ ہونے والا نہیں ہے، اگر سارے کے سارے انسان، جنات، سب کے سب فاسق اور فاجر ہو جائیں تب بھی اللہ کی شان میں کچھ کمی نہیں آتی۔ پھر فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سارے انسان محتاج ہیں، سب مل کر مانگے اللہ تعالیٰ سے، اللہ ہر ایک کی خواہش پوری کر دیا، ہر ایک کی خواہش پوری کر دیا، تب بھی جو ہے اللہ کے خزانے میں کچھ بھی کمی نہیں آتی۔ جیسا کہ زیادہ سے زیادہ آپ ایسا بول سکتے ہیں، ایک سوئی اگر آپ سمندر میں ڈبا کر کے نکالے تو کتنا پانی نکلتا اس میں سے، اتنا ہی اللہ کے خزانے میں کمی آتی۔ سب ہم فقیر ہیں، محتاج ہیں، اللہ کے گھر میں بیٹھے ہیں، یاد رکھو سب اللہ کے محتاج، ہم سب، ہماری بندگی اللہ کی شان کو بڑھاتی نہیں، ہمارا غلط راستے پہ چل جانا نعوذ باللہ اس سے بھی اللہ کی شان میں کچھ کمی نہیں آتی۔ اگر ہماری بندگی، ہمارا تقویٰ، ہمارا ایمان، ہمارا عمل صالح، یہ سب کس کے واسطے ہے؟ ہمارے واسطے ہے، اللہ ہمارا محتاج نہیں ہے، نہ ہماری عبادتوں کا محتاج ہے۔ فرمایا وَإِن تَتَوَلَّوْا يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ ثُمَّ لَا يَكُونُوا أَمْثَالَكُمْ، اے امت محمدیہ، تم کو جو خیر امت کے لقب سے ہم نے نوازا ہے، اگر تم لوگ جو ہے دین چھوڑ کر پیٹ پھیر کے اگر چلے بھی گئے، اسلام چھوڑ کر، کوئی فرق نہیں پڑے گا، اللہ تمہاری جگہ میں ایک ایسی قوم کو پیدا کرے گا، وہ تمہاری طرح نہیں ہوں گے، فرما دیا۔ اللہ اکبر، یہ دین ہمارا محتاج نہیں ہے، نہ اللہ ہمارا محتاج، نعوذ باللہ من ذالک، ہر عمل ہمارے فائدے کے واسطے۔ اسی لیے قرآن میں صاف فرمایا من عمل صالحا فلنفسی، جس نے بھلا کیا اس کا فائدہ اسی کے ذات کے واسطے ہے، ومن اساء، جو برائی کر رہا ہے، فعلیہ، اس کا وبال اسی کے واسطے ہے۔ تم خاص کر کے میرے دوستو، اصلاح معاشرے کے لیے جو جمع ہوئے ہیں، نیک اعمال کے لیے ہم لوگ جو جمع ہوئے ہیں، تو سب سے پہلے شروع کرنا ہوگا اپنے گھر سے، اپنی ذات سے، اپنے معاشرے سے، اپنے خاندان سے۔ اصول یہی ہے، قرآن کہتا ہے وانذر عشیرتک الاقربین، اپنی اصلاح شروع کرو، اپنے قریبی رشتہ داروں کو ڈراؤ اللہ تعالیٰ سے، اور ہمارے اندر جو رسم و رواج جو آ گئے ہیں،
خاص طور پر جو دین کا اہم حصہ ہم بنا لیتے ہیں، یہ معاشرے کے اندر جو رسم ہیں، رواجیں ہیں، معاشرے کے اندر جزء لا ينفک بن گئے ہیں، یہ سب چیزیں کام نہیں آتی. ہر چیز میں اللہ اس کے رسول کا فرمان، اللہ اس کے رسول کا فرمان مقدم. دین وہ ہے جو اللہ نے فرمایا، اللہ کے رسول نے فرمایا، ہمارے صحابہ نے جو سمجھا، ہمارے صحابہ نے جو ہے تابعین کو سمجھایا، تابعین نے تبع تابعین کو سمجھایا. دین جیسے پہنچا ہے ہمارے پاس، اسی نہج کو باقی رکھیں گے تو کامیابی نصیب ہوگی. اس کے بغیر کامیابی کا تصور ممکن نہیں ہے میرے دوستو. تو خصوصاً رسم و رواج سے بچنا ہوگا. آج کا سب سے بڑا مسئلہ جو ہمارے معاشرے میں، لڑکیوں کی شادیوں کا مسئلہ، لڑکیوں کی شادیوں کا مسئلہ، لین دین کا مسئلہ. گویا کہ جو ہے آج کے زمانے میں مانگنا جو ہے کوئی عیب نہیں ہے. گویا کہ فیشن بھکاری آ گئے ہیں بہت سارے، باقاعدہ جو شادی کے نام سے لوٹنا چاہتے ہیں، نعوذ باللہ من ذالک. حالانکہ حدیث میں آتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، معاشرے میں سدھار کے لیے ایک نیک صالح عورت کو اپنے گھر میں لاؤ. صالح عورت جب گھر پہ آئے گی تو وہیں سے صالح معاشرہ قائم ہوگا. اسی لیے فرمایا، تنکح المرأۃ لأربعین. عام طور پر لوگ شادی کے لیے چار چیزیں دیکھتے ہیں، عورت کا مال دیکھے، اس کا جمال دیکھے، خوبصورتی کو دیکھے، خاندان کو دیکھے، اور اس کی دینداری کو بھی دیکھتے ہیں لوگ. آپ نے فرمایا، فظفر بذات الدین، دیندار عورت کا انتخاب کرو، تمہاری دنیا بھی سنور جائے گی، آخرت بھی سنور جائے گی. معاشرے کی اصلاح کے لیے نیک صالح عورت کا انتخاب، شادیوں کو آسان کرنا، رسم و رواج کو کم کرنا، خاص طور پر کم خرچ میں شادی ہونا، یہ سب سے اہم چیز ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک فرمایا، الدنیا کلھا متاع، یہ دنیا برتنے کا سامان ہے بس. وخیر متاع الدنیا المرأۃ الصالحہ، اہل ایمان کے لیے سب سے بہترین سامان دنیا کے اندر نیک صالح عورت ہے. نیک صالح عورت کا گھر میں لانا ایک صالح معاشرے کے لیے بہت اہم چیز ہے. صالح ماں، صالح بہن، صالح بیوی، ان کے ذریعے سے دنیا قائم ہوتی ہے، صالح معاشرہ قائم ہوتا ہے. خاص کر کے معیار جو ہم نے بنایا دنیا داری کا، خاص طور پر دنیا داری کا جو معیار ہے، کبھی کامیابی سے نہیں ہوتی. کتنے لاکھوں کے بلکہ کروڑوں میں خرچ ہو کر کے، مجھے یہ بھی معلوم ہے، ہمارے معاشرے میں ایسے بھی ہیں، چند مہینوں کے اندر کروڑوں کی شادیاں ہوئی، خرچ ہوئے اس پر فائیو سٹار میں فلاں فلاں، چند دنوں میں ہی جو ہے معاملہ بگڑ گیا، بچی آ کر گھر میں بیٹھ گئی. یاد رکھو میرے دوستو، نیک صالح کا اورا کا ہونا صالح معاشرے کے لیے اتنا ہی ضروری ہے جتنا ہر انسان کے اندر اس کے روح کے بغیر اس کا جسم قائم نہیں رہتا. صالح معاشرے کی روح جو ہے نیک عورت ہے، صالح عورت ہے، دیندار عورت ہے، دیندار بچیاں جو پڑھی لکھی ہیں، دین میں آگے ہیں، ایسی عورتوں کا انتخاب جو ہے خصوصاً ہمارے صالح معاشرے کے لیے ضروری ہے. اس کے لیے شادیاں سیدھی سادی، جتنے جو ہے نخرے ہیں ہمارے معاشرے کے اندر، ان سب سے بالا تر ہونا. خصوصاً جو ہے ہمارے پاس جو ہو رہا ہے، آج شادی طے کر دیے تو تقریباً چار مہینہ ٹائم، چھ مہینہ ٹائم، پوری تیاریاں چلی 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 چلی، پھر بلاوے کے نام سے مہینہ دو مہینہ اس کے پیچھے. اگر ذرا بلانے میں فرق محسوس ہوا تو پھر اس میں بھی جو ہے رشتے ٹوٹ جاتے. یہ سب چیزیں کام نہیں آتی میرے دوستو. آپ کے لیے، میرے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی نمونہ ہے. آپ کے زمانے میں شادیاں ہوتی ہیں، صالح معاشرے کا قیام دیکھو کیسے کیسے ہے. آپ کے زمانے میں شادیاں ہوتی ہیں، خود اللہ کے رسول کو خبر بھی نہیں. عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشہور ہیں، ان کی شادی بھی ہوتی، آپ کو اطلاع بھی نہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھ کر پہچان لیا کپڑے میں نشانیوں کو دیکھ کر، تو آپ نے جب معلوم کر لیا کہ شادی ہو گئی، آپ نے دعا دی، سیدھی سادی دعا، بارک اللہ لک و بارک علیک و جمع بینکما فی خیر. اس سے بڑھ کر دعا کیا چاہیے. پھر آپ نے مشورہ دے دیں، سنت کا ایک طریقہ آپ نے بتایا، اولیم ولو بشاد، تمہاری شادی کی خوشی جو ولیمے سے مکمل ہوتی ہے، ایک بکری کے ذریعے سے ولیمہ کر دو. یہ سب صالح معاشرے کے لیے ضروری ہے. سادگی چاہیے، ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ ہمارے اندر سادگی آئے، معاملات کے اندر سادگی، بات چیت کے اندر سادگی، ہمارے اخلاق کے اندر سادگی، کبر سے، تکبر سے، گھمنڈ سے، ہر اعتبار سے نیچے آدمی جو ہے اتر جائے. بلکہ یہ حدیث ہمیشہ یاد رہے، فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، من تواضع للہ رفعہ اللہ، جو اللہ کے لیے جھک جاتا ہے اللہ اس کی شان کو بلند کر دیتا ہے.
آج کا معاشرہ یہ سمجھتا ہے کہ لڑکی والا اگر کوئی ہو گیا تو گویا کہ بیچارہ ذلیل ہو گیا، گویا کہ وہ جو ہے ہر لحاظ سے پسنے کے لیے ہی پیدا ہوا، نعوذ باللہ من ذالک. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگیوں میں کیسی کیسی مثالیں ملتی ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم، بلکہ قرآن کا نزول جب ہوتا ہے جہاں اولاد کا تذکرہ ہوتا ہے بطور نعمت، وہاں لڑکی کا ذکر مقدم ہو رہا ہے سورہ شورا میں. لڑکی کا ہونا باعث برکت ہے، باعث خیر ہے، باعث راحت ہے، باعث سکون ہے. میرے دوستو، لڑکی جو ہے ایک اللہ کی طرف سے ایک دولت ہے، نعمت ہے، اسے بوجھ نہیں سمجھنا. اور لڑکے والا یہ نہیں سمجھنا کہ میں بلند و برتر ہوں اس سے، میں لڑکے والا ہوں، یہاں فخر کی کوئی بات نہیں ہے. جس طرح ایک مرد کی ضرورت شادی ہے، عورت کی ضرورت بھی ایک نکاح ہے، دونوں کی ضرورتیں ہیں، بلکہ انبیاء کی سنت ہے یہ سب چیز. اس لیے خاص کر اصلاح معاشرے میں آج ہم یہاں اٹھنے سے پہلے یہ طے کر لیں، ہم اپنے بچوں کی شادیاں، اپنے بھائیوں کی شادیاں سیدھے سادھے طریقے سے کریں گے. نہ اس میں جو ہے اسراف ہوگا، نہ فضول خرچی ہوگی، نہ اس میں جو ہے دکھاوا کچھ ہوگا، بلکہ سادگی کے ساتھ معاملہ ختم کریں گے. خاص طور پر یہ چیز طے کر کے اٹھنا ہے، اس کے بغیر صالح معاشرے کا قیام نہیں ہوتا. میں انہی باتوں کے ساتھ، معذرت کے ساتھ، کچھ وقت زیادہ لے لیا ہوں. میں آپ لوگوں سے دعا بھی، آپ کے لیے دعا بھی کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ایمان کامل نصیب فرمائے، عمل کی توفیق نصیب فرمائے، ہم سب کو صالح معاشرہ قائم کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. وجزاکم اللہ خیرا وشکر اللہ سعیکم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.